السلام علیکم. آج ہمارا جمعۃ الوداع تھا. جمعہ کی نماز کے بعد میں گھر آئی اور آج میں خاص افطاری کا اہتمام کر رہی ہوں. پکوڑے بھی کر رہی ہوں, گھر کی لسی بھی, گھر کے سموسے, اور گھر میں سب چٹنیاں بنائی ہیں. اور ابھی خاص طور پر میں تاری کے لیے پراٹھے جو بعد میں بناؤں گی, مگر ابھی میں خمینہ بنا رہی ہوں. یہ مٹر آلو اور ابھی اس میں انڈے ڈال رہے ہیں. جیسا کہ آپ کو ہمیشہ میں کہتی ہوں کہ تاری کے لیے کھانا میں خود گھر پہ بناتی ہوں, تو یہ اس بات کا ثبوت ہے. لسی کی تیاری ہو رہی ہے. یہ ملک شیک نہیں ہے, یہ لسی ہے. اور اس میں میں نے اسکم ملک ڈالا ہے, دہی ڈالی ہے, تھوڑی سی چینی, تھوڑی سی برف, اور تھوڑا سا میں نے شربت ڈالا ہے. تو یہ زبردست قسم کی لسی تیار ہو گئی. اب میں پکوڑوں کی تیاری کرنے جا رہی ہوں. لسی تیار ہو گئی, اب باری ہے پکوڑوں کی. آلموسٹ میں نے ساری چیزیں ڈال دی ہوئی ہیں. آج میں یہ پیاز کے پکوڑے بنا رہی ہوں. اور ہمارے ٹی وی چینلز پر جو ریسیپیز دکھائی جاتی ہیں وہ زندہ باد, ان کو دیکھنے سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے. بس ریڈی ہے, اب میں تلنے جا رہی ہوں. پکوڑوں کی تیاری شروع ہو گئی. لیں جی گرم گرم مزیدار پکوڑے. ذائقہ کیسا ہے تو تاریخ کھانے کے بعد بتائیں گے. فروٹ چاٹ, اور یہ کھجوریں, اور یہ چنے گھر کے, یہ پودینے کی چٹنی, یہ سبزی, یہ املی کی چٹنی, یہ دہی کا رائتا, اور پکوڑے, اور یہ جی. ڈاکٹر صاحب کیسا ذائقہ لگ رہا ہے؟ آج تو پکوڑے بڑے زبردست بنائے ہیں ریما آپ نے, بالکل امی کی یاد آ گئی.